السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله شهر رمضان کی آج آخری رات اور آج یہاں پر قیام اللیل کی آخری رات. ابھی نماز کا ٹائم ہو رہا ہے, نماز شروع ہونے والی ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ. اور ہمارا یہاں پر جو عید ہوگی وہ 10 تاریخ کو ہوگی الحمدللہ. الحمدللہ قیام اللیل کی نماز بھی کھڑی ہو رہی ہے. ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ سب دیکھنے والے سننے والوں کو خوش رکھے, آباد رکھے. آپ سب کی دعائیں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ اس سال اگر آپ کو عمرے کی سعادت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے زیارت نصیب نہیں ہوئی ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کو سب کو اگلے سال نصیب فرمائے اور یہاں پر قیام اللیل میں نماز پڑھنے کی توفیق آپ سب کو نصیب فرمائے. نماز بھی کھڑے ہو گیا قیام اللیل کی. تو تعالیٰ آپ سب کو یہ منظر نصیب فرمائے. آمین. آپ سب کو یہ منظر نصیب فرمائے, آپ سب کو خوش رکھے, آباد رکھے. آپ سب کی دعائیں قبول فرمائے. لائک کرے, شیئر کرے. انشاءاللہ ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم. Still.
والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم